عن أبي جعفر محمد بن علي بن الحسين بن علي رضي الله عنه أنه كان هو وأبوه عند جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنده قوم، فسألوه عن الغسل فقال يكفيك صاع، فقال رجل ما يكفيني، فقال جابر كان يكفي من هو أوفى منك شعرا وخيرا منك، يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أمن في ثوب. وفي لفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفرغ الماء على رأسه ثلاثا. قال رضي الله عنه الرجل الذي قال ما يكفيني هو الحسن بن محمد بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأبوه محمد بن الحنفية. اس حدیث کا موضوع یہ ہے غسل جنابت کے لیے پانی کی مقدار کتنی ہونی چاہیے، کم از کم کم از کم کتنی مقدار کے پانی سے غسل کیا جائے. اس حدیث کے راوی ابو جعفر محمد بن علی بن حسین بن علی رضی اللہ عنہ، یہ علماء تابعین میں سے تھے، اہل بیت میں سے مدنی، اور ان کا لقب باقر تھا، الباقر ان کا لقب تھا، اور یہ کبار تابعین میں شمار ہوتے تھے اور اہل بیت سے، اور ان کے والد کیونکہ اپنے والد کے ساتھ تھے، کہتا نا کان ہوا وہ ابو ہو اندا جابر، وہ خود تھے اور ان کے والد تھے جابر رضی اللہ عنہ کے پاس. والد کون ہے؟ ان کا نام علی بن حسین بن علی، جن کا لقب زین العابدین تھا، جو کہ اہل بیت کے بڑے ائمہ میں سے تھے اور بڑے صاحب علم، صاحب ورع اور صاحب تقویٰ تھے. چنانچہ یہ دونوں باپ بیٹا نبی اسلام کے صحابی جناب جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما کے پاس تھے. جناب جابر رضی اللہ عنہ ان کا شمار بھی کبار صحابہ میں ہوتا ہے، اور یہ مسلمان تھے اور ان کے والد بھی مسلمان تھے، دونوں صحابی تھے، اور ان کے بڑے مناقب ہیں، یعنی بیعت عقبہ ثانیہ میں شریک تھے، اور نبی علیہ السلام کے تمام غزوات میں 19 غزوے انہوں نے نبی علیہ السلام کے ساتھ لڑے ہیں. 19 غزوات میں نبی علیہ السلام کے ساتھ تھے، اور پھر مسجد نبوی میں تدریس کے لیے وقف ہو گئے اور درس و تدریس میں مشغول ہو گئے. اور ان کا مشہور واقعہ جو شام کا سفر ایک حدیث سننے کے لیے عبداللہ بن انیس کے پاس رضی اللہ عنہ، ایک حدیث، یعنی وہ حدیث جس کا موضوع قصاص تھا، قیامت کے دن قصاص. انہیں معلوم ہوا کہ وہ حدیث فلاں فلاں صحابہ نے اللہ کے نبی سے سنی، اب ان کو شوق ہوا کہ میں بھی ان سے سنوں. اب ان میں سے اکثر صحابہ فوت ہو چکے یا شہید ہو چکے، صرف ایک زندہ تھے اور وہ شام میں تھے، عبداللہ بن انیس. جب سواری کا اہتمام کیا، اس پر سوار ہو کر شام گئے اور ان کے دروازے پر پہنچے، بڑی تلاش کے بعد وہ باہر آئے، بڑا استقبال کیا انہوں نے، اندر آنے کو کہا، انہوں نے قبول نہیں کیا کہ میں یہ سارا سفر ایک نیت کے تحت کر رہا ہوں، میں اور کوئی کام نہیں کرنا چاہتا، وہ حدیث مجھے سنا دو تاکہ یہیں سے سن کر میں روانہ ہو جاؤں. چنانچہ وہیں کھڑے کھڑے وہ حدیث سنی اور واپس مدینہ منورہ تشریف لے آئے. یہ سلف صالحین کا تعلق الحدیث اور محبت حدیث کہ ایک حدیث کے سماع کے لیے مدینہ سے شام تک کا سفر کیا. ایک عظیم تابعی ابو عامر، عامر الشعبی، جن کا نام شرحبیل تھا، اپنے شاگرد کو ایک حدیث سناتے ہیں اور سنا کر فرماتے ہیں کہ خود ہو بدون شعین فقد کنہ نرحد الما دون ہوئی المدینہ، کہ یہ حدیث تم لے لو کسی محنت کے بغیر، ہم تو اس سے بھی چھوٹی ایک حدیث کو حاصل کرنے کے لیے بغداد سے مدینہ جاتے تھے، بغداد سے مدینہ. تو ہم تو خوش نصیب ہے کہ ہمیں یہ سارے حدیث کے مجموعے بیٹھے بیٹھے حاصل ہو جاتے ہیں، یہ اللہ کی توفیق ہے. لیکن پھر بھی اگر ہم نہ پڑھیں یا عمل نہ کریں، بہت بڑی محرومی ہوگی اور شقاوت ہوگی. تو یہ جابر بن عبداللہ کے پاس بیٹھے تھے، عبداللہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کے صحابی تھے. باتیں بڑی ذہن میں آتی ہیں مگر اختصار مطلوب ہے، یہ بات ذہن میں یہ بھی کرتا جاؤں، یہ جنگ احد میں شہید ہو گئے تھے، جنگ احد میں شہید ہو گئے تھے، اور جابر بڑا پریشان تھے اپنے والد کی شہادت پر، پریشانی کے اپنی وجوہات تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلے دن جابر کو بلایا اور کہا کہ جابر ان اللہ تکلم اباک کفاحا،
تمہارے والد شہید ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے تمہارے والد سے روبرو باتیں کی، سامنے بٹھا کر باتیں کی، اور بات یہ کی ہے کہ بتاؤ تمہیں کیا چاہیے۔ تو عبداللہ نے پھر یہی طلب کیا کہ یا اللہ ایک دفعہ اور دنیا میں بھیج دے تاکہ پھر شہید ہو کر تیرے پاس آؤں۔ تو اللہ پاک نے فرمایا یہ ہمارا قطعی فیصلہ ہے کہ دنیا میں ایک ہی بار جانا، ایک ہی بار جانا۔ یہ ان کے مناقب میں اور ان کے لیے شرف کی بات ہے، مناقب ان کے بہت ہیں۔ فرماتے ہیں وعندہ قوم، جابر کے پاس کچھ اور لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے، فسألوہ عن الغسل، تو انہوں نے دونوں نے یعنی ان لوگوں نے غسل کے بارے میں پوچھا جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے کہ جناب جابر رضی اللہ عنہ آپ ہمیں غسل کے بارے میں بتائیں۔ جو جابر کا جواب ہے اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے سوال کا مقصد یہ تھا کہ غسل جنابت کتنے پانی سے کیا جائے، کتنی مقدار پانی کی ہونی چاہیے۔ فرمایا کہ یکفی کا سا، ایک سا پانی تمہارے لیے کافی ہے، ایک سا پانی تمہارے لیے کافی ہے۔ ایک سا میں تقریباً چار مد ہوتے ہیں۔ شیخ العثیمین رحمہ اللہ اس زمانے کے سب سے بڑے فقیہ، اللہ تعالیٰ آپ پر رحمت فرمائے، انہوں نے جو موجودہ پیمانے ہیں اس کے مطابق جو سا کی تحدید کی ہے وہ 2 کلو اور تقریباً 40 گرام ہے، ایک سا کی 2 کلو اور 40 گرام۔ فرمایا کہ اتنا پانی غسل جنابت کے لیے کفایت کر سکتے، اتنا پانی کافی۔ فقاد الرجل، ایک شخص نے کہا ما یکفینی، مجھے اتنا پانی کافی نہیں ہے، اتنا پانی مجھے کفایت نہیں کرتا۔ تو جناب جابر نے فرمایا یکفی من ہوا اوفا من کا شاعرن، اتنا پانی اس شخصیت کے لیے کافی تھا جس کے بال تم سے زیادہ گھنے تھے، تم سے زیادہ بہتر تھے، تم سے زیادہ تھے۔ وخیر من کا، اور وہ ذات تم سے زیادہ بہتر تھی جسم کے اعتبار سے، ہر لحاظ سے اس ذات کو اتنا پانی کافی تھا، تمہیں کیوں نہیں کافی؟ یعنی اشارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے پانی سے غسل کیا، یرید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اشارہ ان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھا۔ یہ بات حدیث بیان کر کے کہتے ہیں کہ ثم امنا فی ثوب، نماز کا وقت ہو گیا تو جناب جابر نے ہمیں نماز پڑھائی، امامت کی، فی ثوب، ایک کپڑے میں، ایک کپڑا آپ نے پہنا ہوا تھا، اتنا وہ کشادہ تھا کہ پورے بدن کو اس نے ڈھانپا ہوا تھا۔ ایک کپڑا جو جب پہنا جاتا ہے نماز کے لیے تو اس کو کندھے سے لپیٹا جاتا ہے، کندھے سے نیچے تک، جہاں تک ایک مومن کا لباس ہونا چاہیے وہاں تک وہ کپڑا جاتا ہے۔ تو ایک کپڑے میں ملبوس انہوں نے جماعت کرائی، ظاہر ہے کہ جب کندھے سے لپیٹیں گے تو سر جو ہے وہ ننگا ہوگا، یعنی سر ڈھانپنے کا تکلف جو بعض لوگ کرتے ہیں وہ تکلف بعض اوقات اس کا طریقہ غلوف کی حد تک داخل ہو جاتا ہے، لیکن کپڑا اگر موجود ہو سر کا تو ڈھانپ کر نماز پڑھیں، اور موجود نہ ہو تو بغیر ڈھانپے بھی نماز ہو جاتی ہے اور کسی تکلف کی شریعت میں گنجائش نہیں ہے۔ وفی لفظ، ایک حدیث میں یہ الفاظ ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفرغ الماء علی رأسہ ثلاثا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر پہ 3 بار پانی ڈیلتے۔ قال رضی اللہ عنہ الرجل الذي قال، مؤلف فرماتے ہیں اس کتاب کے کہ جس شخص نے یہ کہا تھا کہ ما یکفینی، اتنا پانی مجھے کفایت نہیں کر سکتا، اس کا نام حسن بن محمد بن علی بن ابی طالب ہے، اور اس کے والد کا نام محمد ابن حنفیہ ہے۔ تو اس حدیث کی دلالت کیا ہے؟ اس حدیث کی دلالت یہ ہے کہ غسل جنابت میں ایک سا پانی کفایت کر سکتا ہے۔ ایک شخص اگر کفایت کے منہج پر قائم ہو، زیادہ اسراف نہ کرے، اور ایک سا پانی سے غسل کی کوشش کر لے تو اس کے لیے یہ باعث برکت ہوگا، اللہ کے پیارے پیغمبر کی سنت بھی ہے، اور اسراف سے بچنے کا اس کو موقع بھی مل جائے گا۔ لیکن ایک شخص کو اگر ایک سا پانی کافی نہیں ہے اور سمجھتا میں نے غسل کیا ہے مگر مجھے مکمل جو کفایت ہے وہ حاصل نہیں ہو سکی، تو اس سے زیادہ بھی وہ پانی استعمال کر سکتا ہے، لیکن وہ استعمال اسراف کی حدود تک نہ جائے، اس قدر پانی نہ بہائے کہ وہ اسراف میں شمار ہونے لگے۔ ایک شخص اگر ایک جاری نہر پر بیٹھ کر بھی وضو کرے تو وہاں بھی اس کو جو کفایت کا منہج ہے اس کو اپنانا ہوگا۔ چنانچہ کم از کم ایک سا ہو پانی،
اس سے اگر کفایت ہو جائے تو یہ سنت بھی ہے اور پانی کے اسراف سے بچ بھی جائے گا اور اس کا اس کو اجر حاصل ہوگا. اگر اس نے پانی میں کفایت نہیں ہے تو پھر وہ زیادہ پانی استعمال کر سکتا ہے, لیکن اسراف سے بہرحال اس کو بچنا ہوگا. ایک حدیث بعض لوگوں کے اشکال کا باعث بنتی ہے. کچھ لوگ ام المومنین کے پاس ہے رضی اللہ عنہ, اور آ کر کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے پانی سے غسل کیا کرتے تھے؟ فرمایا کہ ایک سا سے. تو ان کو اشکال تھا کہ ایک سا سے بڑا غسل کیسے ہو سکتا. تو حدیث میں آتا کہ ام المومنین نے غسل کر کے دکھایا کہ یہ ایک سا پانی ہے, مجھے غسل کی حاجت ہے, غسل کرنا چاہتی تھی, تو میں غسل کر کے دکھاتی ہوں. چنانچہ آپ نے ایک پردہ جو تھا وہ قائم کیا اور پردے کے اندر جا کر آپ نے غسل فرمایا. اس سے لوگوں کو اشکال, کہتے ہیں پردہ باریک تھا اور یہ کیسے ممکن ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ لوگوں کے سامنے اس طرح غسل کیا ہو, یہ بے حیائی کی بات ہے نعوذ باللہ. لیکن بات یہ نہیں ہے کہ منکرین حدیث کے شوشے ہیں. صحیح بخاری کی حدیث ہے, صحیح ہے سند و متن. پردے کا معنی کیا ہوتا ہے؟ پردہ اس چیز کا نام ہے جو پردے میں بیٹھنے والے کو چھپا دے, اسی کا نام حجاب ہے. تو ایسا حجاب تھا, ایسا پردہ تھا جس نے ان کو چھپا لیا تھا. ام المومنین یعنی تعلیم میں کتنی حریص ہے. آنے والے شک کا شکار تھے کہ ایک سا پانی سے بڑا غسل کیسے ہو سکتا. تو آپ نے غسل کر کے دکھایا. یہ ایک معلم اور ایک مصلح اور مخلص انسان کا اخلاص ہے کہ وہ آنے والوں کو ان کے شک کو دور کرنے کے لیے جو ہے وہ یہ حربہ جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے. غسل کر کے دکھایا کہ دیکھو میں نے ابھی ایک سا پانی سے غسل کیا ہے, حالانکہ عورت کے بال مرد کے بال سے لمبے ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی ایک سا پانی مجھے کفایت کر گیا. اگر آپ کوشش کریں تو ایک سا پانی کفایت کر سکتا ہے. ہم نے ایک دفعہ منا میں جس کپ میں آپ قہوہ پیتے ہیں پانی موجود نہیں تھا, اتنا پانی میسر تھا, اتنے پانی سے اللہ کی توفیق سے وضو کر لیا. اگر کوشش کریں گے بندہ کامیاب ہو سکتا ہے, لیکن ایک سا کی مقدار سے اگر زیادہ استعمال کرنا چاہے تو کر سکتا ہے, لیکن اسراف کی حدود کو نہ چاہے. جی